بالکل، ہم اس وقت حلقہ عین 131 کے پولنگ اسٹیشن کے اندر موجود ہیں. ایک فجر ہمارے ساتھ موجود ہیں جو چلنے سے تھوڑی معذور ہیں، لیکن اس وقت وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے. فجر، آپ زیادہ ایموشنل ہو رہی ہیں، کیا بات ہے، کیا ہوا؟ ہاں کیا بتا، کیا ہوا، آپ کیا کہنا چاہیں گی پاکستانیوں کو، آپ کو کس چیز پہ کیا ہوا، کیوں، مطلب کہ کیا وجہ کیا ہے، آپ اتنی ایموشنل کیوں ہیں، بتا رہے ہیں نا، اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں، یہ ٹی وی پہ چلنا ہے، کیا ہوا، میری بہن بتائیں کیا ہوا، بتائیں بتائیں آپ کے جذبات کیا ہیں، اپنے جذبات بتائیں. میں یہاں بس پاکستان کی بھلائی کے لیے ووٹ ڈالنا ہے. پاکستان کی بھلائی کے لیے؟ تو آپ کو کیا دکھ ہوتا ہے پاکستان کو، کیا مطلب کیا درد، انصاف نہیں ملتا؟ اچھا، تو آپ ووٹ کی پاور سے مطلب انصاف لے کے آنا چاہتی ہیں؟ آپ کو ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہماری بہن فجر این ایکس 131 میں اس وقت خاصی ایموشنل ہیں، اور وہ بڑی اس وقت رو رہی ہیں.